بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسول کریم اما بعد محترم عزیزین کرام، ایک صاحبہ ہے انوسنٹ انشال، ان کا سوال ہے انشال نیم کا مطلب بتا دیں پلیز۔ دیکھیں جو نام آپ نے پوچھا انشال، انشال یہ عربی زبان کا لفظ ہے، عربی زبان کے اعتبار سے اس کے ایک معنی تو آتے ہیں ہڈی یا ہانڈی سے گوشت نکالنا، اور ایک معنی انشال کے آتے ہیں بلند ہونے کے، تو بلندی کے معنی ملحوظ رکھتے ہوئے یہ نام رکھا جا سکتا ہے جو بلند کے معنی میں ہے۔ اگر اونچا اور بلند کے معنی اگر دیکھے جائیں تو اس اعتبار سے یہ نام اگر رکھنا چاہے تو بالکل رکھ سکتے ہیں، بلندی کے معنی کے اعتبار سے انشال نام رکھا جا سکتا ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ زیادہ بہتر ہمارے لیے یہ ہے کہ ہم صحابیات کے نام رکھ لیں، ازواج مطہرات کے نام رکھ لیں، جو نیک خواتین گزری ان کے ناموں پر نام رکھیں، یہ اور زیادہ بہتر ہے۔ اور اگر اس طریقے کے نام آپ کو دیکھنے ہیں تو آپ ہماری پلے لسٹ کے اندر جا کر کے وہاں دیکھ سکتے ہیں، وہاں پر صحابہ کے نام، صحابیات کے نام، اسی طریقے سے بہت سارے نام آپ کو مل جائیں گے، لیٹر وائز نام مل جائیں گے، ہر طرح کے نام آپ وہاں پر دیکھ سکتے ہیں۔ باقی انشال نام بھی اگر رکھنا چاہے تو رکھ سکتے ہیں، اگر رکھا ہوا ہے کسی کا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، بلندی کے معنی کے اعتبار سے نام اچھا ہے۔ فقط واللہ اعلم۔